السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منازل ولایت، ولایت کی منزلیں، جیسے ولیوں کی ولایت، ولیوں کو جو ولایت ملتی ہے اس کی منزلیں کیا ہوتی ہیں، یہ کتاب میں بیان کیا ہے علامہ عالم صاحب نے. جن باتوں پر انسان عمل کر کے اللہ کا بندہ بن جائے ان کا نادر، آسان اور دل کو روشن کرنے والا مکمل طریقہ کار. رضوی کتاب گھر سے یہ کتاب چھپی ہوئی ہے ہمارے مکتب سے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی فہرست، یعنی ایک بندہ، ایک اللہ کا جو بندہ ہوتا ہے، ایک انسان جو ہے کیسے ولایت کی منزل تک پہنچتا ہے، اللہ کا ذکر و اذکار کر کے، عبادت گزار بن کر کے، خوف خدا دل میں پیدا کر کے، اطاعت فرما برداری کر کے بندہ کیسے کیا ولایت کی منزل تک پہنچتا ہے، اس کتاب میں وہ ساری باتیں بیان کیا گیا ہے. 400 صفحات پر، تقریباً 400 صفحات پر مشتمل ہے یہ کتاب، آپ کے سامنے پیش کیا ہے میں نے. 160 روپے میں آپ کو نیو رضوی کتاب گھر سے الحمدللہ دستیاب ہو جائے گی یہ کتاب منازل ولایت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.